Assalamu alaikum boys, good morning, and this is a very blessing and holy month of Ramzan. I hope that everybody have kept fasting, and now let's see. Today we have the Mughal chapter. This is the part 2, chapter number 22, class 6. मुगल्स के चैप्टर्स के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं. आज उसकी जो है सेकंड क्लास है. ठीक है, देखते हैं बेटा इस सेकंड क्लास के अंदर जो है हम क्या पढ़ते हैं. मज़ीद जो है प्रीवियस क्लास में हमने जो पढ़ा था उस बात को हम अब आज आगे लेके चलते हैं. आइए देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में क्या इन्फॉर्मेशन हमें मिलती है. अच्छा बॉयज़, मुग़ल का जो है हम ये सेकंड पार्ट पढ़ रहे हैं. इसमें हम स्टार्ट लेते हैं हमायूं से. हमायूं अगेन. हमायूं ने दोबारा जो है अपनी हुकूमत कायम करने की कोशिश की और इसने कायम की 1555 से लेकर 1556 तक. उसने आर्मी को लेकर मार्च किया, इंडिया पर चढ़ाई की और इंडिया को जो है दोबारा कैप्चर कर लिया. दिल्ली पर उसने कब्ज़ा कर लिया और मुग़ल एम्परर अगेन जो है हमायूं जो है दोबारा उसने इंडिया पर कब्ज़ा कर लिया. इन 1556 में उसने जो है वो लड़ा और उसने कब्ज़ा किया. फेल डाउन विद द स्टेयर्स. 1556 में जब वो इंडिया की एक लाइब्रेरी थी आगरा में, वहाँ पर वो सीढ़ियों से गिरा और गिर कर उसकी डेथ वाक़ई हो गई और 1565 में उसकी वफ़ात हो गई. आगे आता है बेटा अकबर. अकबर का जो टाइम पीरियड है 1556 से लेकर 1605 यानी 1556 से लेकर 1605 तक इसका टाइम पीरियड है. ही वॉज बॉर्न इन 1542 एट उमरकोट इन सिंध. वो सिंध का एक एरिया है, उमरकोट में पैदा हुआ था. ठीक है. वाइल हिज फादर हमायूं वाज इन एग्ज़ाइल. और जब उसका बाप जो है वो जलावतनी की टाइम गुजार रहा था, वक्त गुजार रहा था. ठीक है. वाज अ वेरी यंग एंड ही इनहेरिटेड थॉर्न. जब उसका बाप जो है वो जलावतनी की ज़िंदगी गुजार रहा था तो अकबर जो है बहुत ही नौजवान था और वो विरासत में उसको जो है वो तख्त मिल गया अपने बाप का और हुकूमत वो करने लग गया. अब आइए बेटा देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड. अच्छा बॉयज़, हमायूं का एक जनरल था जिसका नाम बहराम खान था. ठीक है. अब ये जो बहराम खान था ये इसने काफ़ी जो है रहनुमाई की. ठीक है. जब तक जो है अकबर 18 साल का नहीं हुआ इसने इसकी काफ़ी रहनुमाई की और बहराम खान मारा गया बाद में रास्ते में जंग लड़ते हुए मक्का के रास्ते में. अकबर वाज एम्बिशियस. अकबर बहुत ज़्यादा एम्बिशियस था, ख्वाहिशमंद था, बहुत ज़्यादा इसके जस्तजू थे. ठीक है. सियासी तौर पर बहुत चालाक था. ठीक है. और वो बहुत ज़्यादा लोगों में घुल मिल जाता था अपनी रियासत में और मेजॉरिटीज़ में जो है इसके जो ताल्लुकात थे वो हिंदूज़ भी थे और मुसलमान भी थे. उसके टाइम पीरियड की जो अचीवमेंट्स थी, जो उसने हासिल की थी वो ये थी. उसने एक नया किस्म के जो है मुल्क के अंदर वो निज़ाम लेकर आया जिसमें उसने टैक्स का सिस्टम लेकर आया. एबॉलिश टैक्स को जो है ख़त्म किया उसने. ठीक है. आर्मी को जो है उसने जो है मजबूत किया और फाइनेंशियल यानी माली मुल्क की माली हालत पर काफ़ी उसने काम किया. ठीक है. और उसने किसानों को काफ़ी जो है तरक्की दी. किसानों के बारे में काफ़ी उसने काम किया ताकि मुल्क जो है वो फसलें ज़्यादा से ज़्यादा बने और मुल्क जो है फसलों के मुल्क में जो है तरक्की आए और जो कैश क्रॉप्स हैं वो एक्सपोर्ट हो सके. ठीक है. फिर उसने इंतज़ामी निज़ाम और कानूनी निज़ाम को जो है बहुत बेहतरीन अंदाज से जो है चलाया. तो ये अकबर के अचीवमेंट्स थी, कारनामे थे उसके दौर में. नेक्स्ट स्लाइड्स में देखते हैं बेटा. अब नेक्स्ट स्लाइड्स में आपको क्या कहा जाता है. अच्छा बेटा, इस स्लाइड्स के अंदर हम देखेंगे कि अकबर जो बादशाह था उसका मज़हबी लिहाज से वो कितना उसकी नुक्ता निगाह थे उसको हम गौर करेंगे, स्टडी करेंगे. ही इंट्रोड्यूस द दीन इलाही. उसने दीन इलाही का निज़ाम को जो है कायम किया. ठीक है. नॉट एक्सेप्टेड वेल बाय द पीपल. लोगों ने इसको मुकम्मल तौर पे जो है एक्सेप्ट नहीं किया लेकिन उसके बावजूद वो कोशिश करता रहा. ठीक है. उसने हिंदुओं के लिए भी बहुत सारा ऐसा निज़ाम लेकर आया जिसमें हिंदुओं को बहुत सारे फ़ायदे हों क्योंकि बरसग़ीर में हिंदू और मुसलमान दोनों रहते थे. ठीक है. उसने जो है बहुत सारा रुपया सर्फ किया. ठीक है. फतेहपुर को तरक्की देने में और सिकरी को तरक्की देने में, बियॉन्ड आगरा और फिर आगरा को तरक्की देने में. ठीक है.
اس کی یہ بہتر چوائس نہیں تھی کہ وہ دلی کو چھوڑ کر چلا جاتا، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ دلی میں رہا، اور دلی میں جو ہے وہ رہ کر اس نے بہت سارے جو ہے ریفارمز کیے ہندوؤں کے لیے بھی اور مسلمانوں کے لیے، اور اس طریقے سے اکبر جو ہے بر صغیر میں جو ہے بہت زیادہ جانا پہچانا جانا شروع ہو گیا۔ اچھا بوائز، اب دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے اکبر کا جو ہے زوال ہوا، ٹھیک ہے۔ دکن کے جو ہے بہت سارے جو ہے لوگ تھے، وہ اس نے جو ہے دکن کا بہت سارے ایریا اس نے قبضہ کر لیا، اور پھر مراٹھاس کی جنگ ہوئی، پھر جو شیوا جی کا ایک جو ہے ٹائم پیریڈ شروع ہو گیا، انہوں نے بہت ساری پرابلم کریٹ کی اکبر کے لیے، اور پھر جو ہندو جو ہے وہ مسلمانوں پر جو ہے وہ قابض ہونا شروع ہو گئے اور پاور میں آنا شروع ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اور اس طریقے سے دے نیور ریئلی گاٹ ڈیفیٹڈ، یوز گوریلا واز ٹیکٹیکلی، لیکن ہندو کبھی جو ہے وہ مسلمانوں کو ڈیفیٹ نہیں کر پاتے تھے، کیونکہ انہوں نے گوریلا انداز اپنا لیا تھا، اور مسلمانوں کو جب موقع ملتا تھا مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے تھے۔ اب اسی طریقے سے دیکھتے ہیں اورنگزیب اینڈ ہز پالیسی، اورنگزیب اور اس کی پالیسی، اورنگزیب کا دور آ جاتا ہے، اس کی پالیسیز کیا تھی، ٹھیک ہے۔ وہ مسلمانوں کے ساتھ بہت ہی زیادہ جو ہے اورنگزیب جو ہے ایک ویل وشر تھا مسلمانوں کا، اینڈ اسٹرکٹ رولرز، اور بہت سخت رولر بھی تھا۔ ہز ریفارمز اپسیٹ مینی نان مسلمس، اس کے ریفارمز جو تھے بہت سارے غیر مسلموں کو انہوں نے پریشان کیا۔ ہی پٹس ہز آئیڈیالوجی ابو آل اینڈ بلیو ہی واز ڈوئنگ ہز ڈیوٹی، اس نے اپنے تمام جو ہے آئیڈیالوجی، اپنے تمام جو ہے نقطہ نگاہ جو ہے، اپنے تمام سوچوں کو لوگوں پر مسلط کیا، اور وہ سوچتا تھا کہ میں ایک اچھی فرائض سر انجام دے رہا ہوں۔ اس کی جو ڈیتھ ہوئی 1707 میں ڈیتھ ہوئی ایٹ دا ایج آف 90 سال کا تھا، تو اس کی جو ہے وفات پا گئی۔ اب آگے وہ اس کی جو ہے زندگی وفات پا گئی۔ اب آگے دیکھتے ہیں بیٹا نیکسٹ سلائیڈ میں ہمیں کیا بتایا۔ بیٹا اورنگزیب کا جو بیٹا تھا، ٹھیک ہے، سن ور ٹو اولڈ ٹو ٹیک اوور دا تھرون، اس کا بیٹا کافی بوڑھا ہو چکا تھا، ٹھیک ہے۔ اب وہ دوبارہ جو ہے وہ تخت پہ آنے کے لیے کافی بوڑھا ہو چکا تھا۔ امپائر ہیڈ بیکم ویک اینڈ پور ڈسپائٹ دا سائز، پوری ریاست جو ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہو چکی تھی، ٹھیک ہے، کیونکہ سائز اس ریاست کا بہت بڑا تھا، بر صغیر کا بہت بڑا ایک ایریا تھا، جس کی وجہ سے اس کو صحیح طریقے سے سنبھالنے والے کوئی صحیح جو ہے بادشاہ نہیں آیا، اور وہ کافی کمزور ہو چکی تھی۔ ایچ فالوئنگ رولرز واز لیس ایبل ٹو ایونچولی آفٹر 150 ایئرس مغل امپائرس کیم انٹو این اینڈ، 150 سال کے بعد جو ہے ہر بادشاہ، ہر رولر، ہر حکمران جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتا گیا، اور اس طریقے سے مغل ایمپرر کی جو ہے حکومت ختم ہو گئی۔ آگے دیکھیں اس سلائیڈ میں بیٹا آپ لوگوں کو یہ بتایا جائے گا کہ کس کی حکومت کس ٹائم پیریڈ رہی، اور پھر اس کے بعد وہ کیسے جو ہے وہ نیکسٹ جو ہے مغل رولر آیا۔ تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں 1526 ٹو 1530 تک بابر کی حکومت تھی، ٹھیک ہے، اس کا جو ہے دور حکومت تھا، اس کا سن جو ہے ہمایوں تھا، ٹھیک ہے۔ یہ 1530 ٹو 1540 تھا، اس نے اٹیک کیا شیر شاہ سوری پر، ٹھیک ہے، 1540 سے لے کے 1545 تک، اور شیر شاہ سوری کا بیٹا جو ہے اسلام شاہ کے دور شروع ہوا، یہ 1545 سے لے کر 1554 تک تھا، ٹھیک ہے۔ اس نے تخت پر جو ہے قبضہ کیا، اور ہمایوں نے دوبارہ جو قبضہ کیا کہاں پر 1555 سے لے کر 1556، ٹائم پیریڈ بہت کم تھا، ایک سال اس نے صرف حکومت تھی۔ پھر اس کا بیٹا اکبر جو ہے وہ اس کا دور شروع ہوا، وہ 1556 سے لے کر 1605 تک تقریباً 45 سال اس کی حکومت رہی۔ پھر اکبر کا بادشاہ جہانگیر، اکبر کا بیٹا جہانگیر، وہ اس کی دور حکومت رہا 1605 سے لے کر 1627 تک۔ پھر جہانگیر کے دور حکومت کے بعد اس کا بیٹا شاہ جہاں، ٹھیک ہے، اس کا دور حکومت رہا وہ 1627 سے لے کر 1658 تک۔ پھر جو ہے اورنگزیب کا دور رہا، ٹھیک ہے، وہ جو بیٹا تھا کس کا، شاہ جہاں کا بیٹا تھا، اور پھر اس کے دور جو ہے وہ 1627 سے لے کر 1658 تک رہا۔ پھر اس کے بعد آخر میں جو ہے وہ مغل ایمپرر جو ہے کا اختتام ہوا، وہ 1658 سے لے کر 1707۔ تو یاد رکھیے گا مغل ایمپرر کی جو اختتام ہوا، زوال ہوا، ان کی حکومتیں ختم ہوئی، لاسٹ ان کا جو ایئر تھا وہ 1707 تھا، ٹھیک ہے بیٹا۔ اب ہم نیکسٹ جو ہے کلاس کے اندر اس کے شارٹ کوشچنس پڑھیں گے، ٹھیک ہے، اور پھر اس نیکسٹ کلاس میں لانگ کوشچنس پڑھیں گے، اور پھر MCQs، ہمارا یہ چیپٹر ختم۔